روزے کی حالت میں تیل، خوشبو، سرما، سر پر پانی بہانا یا بیوی وغیرہ کا بوسہ لینا، اس کا کیا حکم ہے؟ یہ سارے امور جائز ہیں، نہانا اور تیل لگانا، خوشبو لگانا اور بیوی کا بوسہ، یہ سب امور جائز ہیں، نبی علیہ السلام سے سب ثابت ہے، عملی طور پر ثابت ہیں۔